اللهم انت السلام، انت السلام، انك الكرام. اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت، ولا انت ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. يا ارحم الراحمين اپنے فضل و کرم سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، ظاہر و باطن کے تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ اپنی رحمت سے ہمارے تمام جائز مرادیں اپنے فضل و کرم سے پوری فرما. یا اللہ ہم میں جو لوگ بیمار ہیں انہیں شفائے کامل و عاجل عطا فرما، جو تنگ دست ہیں ان کے تنگ دستی کو دور فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو حلال واسع روزگار عطا فرما. یا اللہ حماس کے مجاہدین کی امداد و نصرت فرما. یا اللہ اپنی رحمت سے اپنے فضل و کرم سے ان کو قوت عطا فرما، عزت اور شوکت عطا فرما. یا اللہ مسلمان ممالک کو توفیق عطا فرما کہ ان کی ضروری امداد یا اللہ میں شریک ہوں اور اس جہاد کا حصہ بنیں. یا اللہ اپنے رحمت سے اپنے فضل و کرم سے ان کو جہاد میں کامیابی عطا فرما. یا اللہ اسرائیل کو اور اس کے عزائم کو تباہ و برباد فرما. یا اللہ یا ارحم الراحمین، آپ نے اپنے کرم اب سے فرمایا ہے کہ انتم اعلون ان کنتم مومنین. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں صحیح معنی میں مومن بنا دیجئے، اور صحیح معنی میں مومن بنا کر یا اللہ ہمیں اپنے فضل و کرم سے اپنے وعدے کے مطابق انتم الاعلون کا مصداق بنا دیجئے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، چھوٹی سی قوت بہت بڑی قوت کے مقابلے میں ہے. آپ نے فرمایا کم من فئت قلیلۃ غلبت فئتا کثیرۃ باذن اللہ. یا اللہ اس کا اپنے فضل و کرم سے مظاہرہ اپنے فضل و کرم سے دکھا دیجئے. یا اللہ یہ سارے آلات اور وسائل اور اسلحہ آپ کی قدرت کے آگے کچھ نہیں. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے اپنی قدرت کا مظاہرہ فرما کر اپنی قدرت کے عجائب دنیا کو دکھا دیجئے، اور اس چھوٹی سی جماعت کی مدد فرمائیے. یا اللہ آپ نے جس طرح افغانستان میں اپنی قدرت کا اپنی رحمت کا مظاہرہ فرمایا، یا اللہ فلسطین میں بھی ایسا ہی مظاہرہ فرما دیجئے، اور اپنے فضل و کرم سے اپنی رحمت سے ان کو فتح مبین عطا فرمائیے، اور فلسطین کو آزاد کرانے کا ایک بہترین ذریعہ اس کو بنا دیجئے. یا اللہ ہماری تمام جائز مرادیں پوری فرما دیجئے، تمام حاضرین کو ان کے تمام جائز مرادیں مرادوں میں کامیاب فرمائیے. یا اللہ ہمارے ملک کو ترقی اور استحکام عطا فرمائیے. یا اللہ ہمارے ملک کے بحران سے نکال دیجئے. یا اللہ سیاسی اور اقتصادی بحران سے نکال دیجئے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، اپنے کرم سے ہمارے ملک کو صحیح معنی میں اسلامی فلاحی ملک بننے کی توفیق عطا فرمائیے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک.